नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटे में जो अहम खबरें, अहम न्यूज़, अहम डेवलपमेंट, ये सब हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। और नाज़रीन, अगर खबरें हमारी आपको पसंद आती हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी कर कीजिए। और नीचे बेल आइकन का बटन अगर आप दबाएंगे तो आपको बर वक्त वीडियो जो है वो मिल सकेगी। तो नाज़रीन, चलते हैं खबरों की जानब। तो सबसे जो पहली खबर हम आपको बताएंगे वो वादी तीरा में जो ऑपरेशन के सिलसिले में वहाँ पर जो है सुहेल अफरीदी पहुँचे, उन्होंने क्या कहा ये हम बताएंगे। दूसरा नाज़रीन, व्हाट्सएप हैक होना शुरू हो गए हैं, ये हम बताएंगे क्या मामला है, ये भी आपके सामने रखेंगे। और तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, उन्होंने 8 फरवरी को यौम स्याह मनाने के लिए कहा है और किस जगह वो पहुँचे हैं, क्या एक्टिविटी, ये हम आपके सामने रखेंगे। और नाज़रीन, उसके अलावा एक बलूचिस्तान में बैंकों पर दहशत गर्दों ने हमला कर दिया, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप, ये पहली दफ़ा हुआ है कि डोनाल्ड ट्रंप ने नोबेल इनाम हासिल कर लिया है, ये किससे किया है ये हम आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले ख़बर तो ये देते हैं कि वादी तीरा में लोग नकल मकानी कर रहे हैं। वहाँ का दौरा किया है सुहेल अफरीदी उन्होंने जो है वहाँ उनके जो है वो जो उनके लिए जो हेल्प हो सकती है और फौरी उनके मदद के इंतज़ामात उनके लिए किए जाएं, वो उन्होंने अहकामात जारी किए और वो उनको मिले भी हैं सबको। और उन्होंने उनके साथ इज़हारे हमदर्दी किया और उन्होंने कहा कि मैं मरते दम तक आप लोगों के साथ हूँ। और फिर उन्होंने ऑपरेशन के बारे में कुछ तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो उनका इजहार भी किया। नाज़रीन, तो ये ताज़ा तरीन अपडेट है। और नाज़रीन, इसके अलावा तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, उनका वफद जो है वो असद कैसर जो हैं उनकी रिहाइशगाह पर कराची में नाज़रीन पहुंचा हुआ है। और नाज़रीन, उन्होंने उनकी रिहाइशगाह पर ये इज़हार किया है कि लोगों को कहा है, एक इंटरव्यू देते हुए लोगों तक ये बात पहुंचाई है कि आप 8 फरवरी को यौम स्याह मनाएं। तो ये नाज़रीन असद कैसर जो हैं वो और वहाँ पर मौजूद तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के इलामा नासिर अब्बास और आपको पता है कि महमूद खान अचकज़ई जो है अब वो कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर भी मुंतखब हो चुके हैं। तो ये नाज़रीन उनकी एक्टिविटी जो है 8 फरवरी के हवाले से जारी है। और फिर 8 फरवरी को कितने लोग बाहर आते हैं, क्या मूवमेंट होती है, ये आने वाले दिनों में देखना होगा। नाज़रीन के 8 फरवरी को जो है क्या यानी किस किस्म की एक्टिविटी, पहिया जाम होता है, शटर बंद हड़ताल होती है, कितने पैमाने पर होती है और क्या रैलियां निकलती हैं, ये सारा जो है ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। नाज़रीन, और उसके अलावा नाज़रीन, बलूचिस्तान खारान में दहशत गर्दों ने हमला किया है और हमला करके 2 बैंकों को लूटा है। और नाज़रीन, वहाँ जो है 34 लाख की तकरीबन रकम बताई जाती है कि वो लूट कर ले गए हैं। और वो नाज़रीन उसमें से जो है वो 12 दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज ने जो है फ़ौरन कार्रवाई की और 12 दहशतगर्द जो है वो मारे जा चुके हैं।
یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ اور ناظرین اس کے علاوہ جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے نوبل انعام پر آ جاتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے انہوں نے ناظرین آپ نے کبھی تاریخ میں ایسا نہیں سوچا ہوگا یا سنا ہوگا کہ اتنے بڑے عہدے پر یعنی امریکہ کا یعنی کہ پریزیڈنٹ ہو کر اور وہ اس طرح بچوں کی طرح ضد کرے کہ میں نے نوبل انعام حاصل کرنا ہے، نوبل انعام لینا ہے، اور اس کے لیے پھر جس طرح لوگوں سے بھی یعنی کہ کہلوائے، جس طرح یعنی ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی یعنی کہ یہ ان کی سفارش سمجھو یا انہیں نامینیٹ کیا کہ ان کو ہی ملنا چاہیے، تو اس طرح کبھی دیکھنے میں نہیں آیا کہ خود ہی انعام کے لیے بندہ خود ہی کہے کہ میں حقدار ہوں، مجھے دیا جائے۔ ایسے کبھی ہوا نہیں ناظرین۔ اور اب اس سے بھی 2 قدم آگے بڑھ کر جو ہے نا وہ ایک انہوں نے کام کیا ہے، وہ یہ ہوا ہے ناظرین کہ گزشتہ دنوں بھی ہم نے بتایا تھا کہ یہ نوبل انعام ماریا مچاڈو کو مل چکا ہے۔ اور اب جب انہوں نے یہ دیکھا یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی صورتحال، تو انہوں نے کہا تھا کہ میں ان سے ملاقات کروں گی اور یہ نوبل انعام جو ہے ان کو دوں گی۔ تو وہ واقعی ناظرین وہ پہنچ گئی امریکہ اور ڈونلڈ ٹرمپ کو ملی ہیں اور انہوں نے جو ہے نوبل انعام ان کو دے دیا ہے۔ اور انہوں نے حیران کن بات یہ ہے کہ انہوں نے بھی وہ لے لیا ہے اور لے کر وہ نوبل انعام رکھ لیا ہے۔ تو یہ حیران کن بات ہے کہ ناظرین ان کا دماغی حالت ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ بندے کا کہ یہ کتنے بندہ ذہن کا مالک ہے۔ اور ناظرین کہتے ہیں کہ دیگ جو ہوتی ہے نا جو پکائی جاتی ہے، چاولوں کی دیگ ہو، گوشت کی دیگ ہو، تو وہ مثال لوگ دیتے ہیں کہ دیگ سے ایک چاول کا دانہ چکھنے سے پتہ چل جاتا ہے کہ دیگ کس ذائقہ کی ہے، کیسی ہے، ٹیسٹی ہے، بھلی ہے، کیسی ہے، بہترین پکی ہے، کیسی، ایک دانہ چکھنے سے۔ تو یہ ان کی جو حرکات ہیں اس سے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنے ذہن کے مالک ہیں۔ اور یہ حالات ہے ناظرین کہ وہ نوبل انعام انہوں نے لے لیا ہے۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو بتائیں کہ یہ واٹس ایپ ہیک ہونے کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہوا ہے، اور اس سلسلے میں ناظرین قومی اسمبلی تک جو ہے معاملات پہنچ چکے ہیں۔ نعیمہ کشور خان ہیں، انہوں نے اس بات کو جو ہے وہ اٹھایا ہے اور بتایا ہے کہ یہ بڑی تیزی سے بڑھتا ہوا معاملہ ہے کہ لوگوں کے جو واٹس ایپ ہیں وہ ہیک ہو رہے ہیں، اور اس میں جو ہے زیادہ تر نوجوان بچے جو ہے وہ نشانہ بن رہے ہیں، اور جن کو معلومات نہیں وہ بھی زیادہ نشانہ بن رہے ہیں، کیونکہ جنہوں نے واٹس ایپ بنائے ہوئے ہیں ان کو ناظرین طریقہ واردات کچھ اس طرح کا ہے کہ ان کو کوئی میسج آتا ہے، پھر بات چیت کے ذریعے کال بھی آتی ہے، اور پھر کوئی نہ کوئی ایسی وہ بھیجا جاتا ہے کہ ان کو وہ کہا جاتا ہے کہ اس کو اوپن کریں، تو وہ جیسے وہ اوپن کرتے ہیں تو ان کے جو نمبر ہیں وہ ان کے پاس چلا جاتا ہے، یا ای میل وغیرہ جو ان کو مواد چاہیے ہوتا ہے وہ ان کے پاس چلا جاتا ہے۔ اس طرح وہ جو ہیں وہ ان کا جو واٹس ایپ ہے لوگوں کا وہ ہیک کر لیتے ہیں ہیکر۔ تو یہ واردات اتنی ابھی زیادہ بڑھ گئی ہے کہ یہ ناظرین اب اسمبلی تک معاملات چلے گئے ہیں۔ تو یہ لوگوں کو محتاط ہونے کی ضرورت ہے کہ جب بھی کوئی اس طرح کی کال آئے اور پھر وہ کوئی معلومات حاصل کرنے لگیں، یا کوئی ان کو وہ کوئی ایپ وغیرہ یا کوئی ایسا میسج جس کو وہ کہیں کہ ان کو کلک کریں تو یہ فائل کھل جائے گی، تو اس طرح کی کوئی کال آئے تو وہ تھوڑا سا خیال کریں کہ جو ان نون ہو ان کے طرف سے جو ایسا معاملہ آئے سامنے تو وہ احتیاط کریں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔